बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ज़मूंग द इरशाद सरफ 64 नंबर दर्स से और द ज़माइर बात शुरू दे ज़माइर के मुंगा ज़मीर मरफू मुत्तसिल ज़मीर मरफू मुनफसिल दाम ख़ तफसीली वेलियो ब्याम दा आगे न पस ज़मीर मरफू मुत्तसिल दो किस्म दी यो ज़मीर बारिज़ दी यो ज़मीर मुस्ततर दी नो अगम वेल ब्या बारिज़ दा मुस्ततर की दो किस्म दी वाजिबुल इस्तितार और जायज़ुल इस्तितार अगम तफसीली हुए नन बमुंगा वायु द ज़मीर मंसूब दो किस्म दी द ज़मीर मंसूब दो किस्म दी ज़मीर मंसूब मुत्तसिल और ज़मीर मंसूब मुनफसिल। मुत्तसिल माना रा चे खपल आमिल सरा मिलवी यौजेवी वर्सरा दासे वर्सरा मिलव शवेवी और मुनफसिल माना रा दा मुनफसिल द फसल नौ दे फसल जुदा तवई यानी चे दा खपल आमिल न जुदावी बेलवी वर्सरा मिलव नवी ठीक शवा नो दा ज़मीर मंसूब द ज़मीर मंसूब मुत्तसिल तारीफ अवल को चे कम दो किस्म दी यो ज़मीर मंसूब मुत्तसिल चे आमिल से मिलवी और ज़मीर मंसूब मुनफसिल चे आमिल न जुदावी नो अवल मंगा द ज़मीर मंसूब मुत्तसिल तारीफ को ज़मीर मंसूब मुत्तसिल दासे ज़मीर तवाई ज़मीर मंसूब मुत्तसिल दासे ज़मीर तवाई चे खपल आमिल सरा मिलावी खपल आमिल सरा मिलावी और दा ज़मीर द फेलुनु हुरूफ मुशब्बा बिल फेल और दा अस्माई अफ़आलुना बाद राजी यानी दा ज़मीर मंसूब मुत्तसिल चीदी का ना ज़मीर मंसूब मुत्तसिल दा फेलुनु सरा मिलाव राजी या हुरूफ मुशब्बा बिल फेल सरा ब मिलाव राजी और या अस्माई अफ़आल सरा ब मिलाव राजी ठीक शो जी नो दा द्रे किस्मा दा ज़मीर मंसूब मुत्तसिल द्रे किस्मा आमिल सरा मिलाव राजी मुत्तसिल राजी यो द फेल सरा मिलाव राजी यानी फेल सरा ब मुत्तसिल वी उस बद फेलुन मुन खपल मिसाल नलिकू ब्या दोम नंबर हुरूफ मुशब्बा बिल फेल सरा मिलाव राजी मुत्तसिल वी वर्सरा बिल्कुल वर्सरा मिलाव वी और द अस्माई अफ़आल सरम बिल्कुल मुत्तसिल वी मिलावी नो अवल नंबर चिकम दे दा द फेलुन सरा चिकम फेलुन सरा मिलावी दा अवल नंबर दे और दा दो नंबर हुरूफ मुशब्बा बिल फेल सरा और दा तीन नंबर अस्माई अफ़आल सरा मुत्तसिल वी ज़मीर मंसूब मुत्तसिल द्रे किस्म सीजुन सरा मुत्तसिल राजी फेल सरा मुत्तसिल राजी हुरूफ मुशब्बा बिल फेल सरा मुत्तसिल राजी और अस्माई अफ़आल सरा मुत्तसिल राजी अवल द फेलुन सरा मुत्तसिल चिकम राजी दा ज़मीर मंसूब मुत्तसिल द ज़मीर मंसूब मुत्तसिल द फेलुन सरा मिसालुना फेल सरा चिकम मिसाल वी न दा ज़रबा फेल दे दिक हुआ ज़मीर द फाइल दे और दा हा ज़मीर वर्सरा मुत्तसिल रागले मिलाव दे वर्सरा न दा हा ज़मीर वला मफूल दे मफऊल बिही दे ठीक शवा ब्यादल तक दा ज़रबा फेल दे दा हुमा ज़मीर वर्सरा मुत्तसिल दे दा ज़मीर मुत्तसिल दा मंसूब दा मफऊल दे न मफऊल हमेशा मंसूब वी दा ज़रबा दे दिक हुआ ज़मीर फ़ाइल दे ज़रबा और हुआ ज़मीर पके फ़ाइल और दा हा ज़मीर मंसूब मुत्तसिल वरला मफूल बिही ज़रबा फेल दिक हुआ ज़मीर फ़ाइल हुमा ज़मीर मंसूब मुत्तसिल दा वल्ला मफूल बिही दे ज़रबा फेल दे और दिक हुआ ज़मीर फ़ाइल दे और दा हम ज़मीर मंसूब मुत्तसिल दे फेल सरो गोरा मुत्तसिल दे लाम कलिमे सरा बिल्कुल मिलाव दे जुदा ते न दे मिलाव दे मावर लदा सुर रंग से कवर करे चे पते उलेगी चे फेल सरा मिलाव दे नो ज़रबा फेल दे कि हुआ ज़मीर फ़ाइल दे और दा हम वरला मंसूब मुत्तसिल दे ज़मीर मंसूब मुत्तसिल मफूल बिही ज़रबा फेल दे कि हुआ ज़मीर फ़ाइल और दा हा ज़मीर मंसूब मुत्तसिल वरला मफूल बिही दा ज़रबा फेल देखिए हुआ ज़मीर फ़ाइल हुमा ज़मीर मंसूब मुत्तसिल वला मफूल बिही ज़रबा फेल और देखिए हुआ ज़मीर फ़ाइल और हुन्ना ज़मीर मंसूब मुत्तसिल दा वरला मफूल बिही दे ज़रबा फेल हुआ ज़मीर पके फ़ाइल और दा का ज़मीर मंसूब मुत्तसिल दा वरला मफऊल दे ज़रबा फेल हुआ पके फ़ाइल कुमा ज़मीर मंसूब मुत्तसिल फ़ाइल दे मफूल दे ज़रबा फेल और दा कुम ज़मीर मंसूब मुत्तसिल दा वला मफूल दे ज़रबा फेल और दिक हुआ ज़मीर फ़ाइल दा की ज़मीर मंसूब मुत्तसिल दा वला मफूल दे ज़रबा फेल हुआ ज़मीर पके फ़ाइल दा कुमा चले दा ज़मीर मंसूब मुत्तसिल दे ज़रबा फेल कुन्ना ज़मीर मंसूब मुत्तसिल दा वला मफूल दे ज़रबा फेल दिक हुआ ज़मीर फ़ाइल दे और दा नी दा वला मफऊल मंसूब मुत्तसिल मफूल दे ज़रबा फेल देखिए हुआ ज़मीर फ़ाइल दे और दा ना ज़मीर मंसूब मुत्तसिल दा वला मफऊल दे नो गोरे दा हा हुमा हुन्ना का कुमा कुम की कुमा कुन्ना या और ना दा नी और ना
دا د ضربه فعل سره متصل دی خو د ضربه کې دننه خپل هو ضمیر فاعل وي نو دا خو د ضمیر منصوب متصل د فعلونو سره مثال شو. اوس د حروف مشبه بالفعل سره مثال د ضمیر منصوب متصل حروف مشبه بالفعل سره مثالونه وګورئ. ان حرف مشبه بالفعل دی او دا ها ضمیر ورله اسم دی دا د ان سره متصل دی ملو دی ور سره. ان حرف مشبه بالفعل او دا هما ضمیر منصوب ورله اسم شو منصوب متصل ورله اسم شو. ان حرف مشبه بالفعل دا هم ضمیر منصوب متصل ملو دی ور سره متصل معنی ملو چې ان سره ملو دی نو دا ورله مفعول دی. ان دا اسم دی ورله ان د لپاره اسم دی. ان حرف مشبه بالفعل او دا ها ضمیر منصوب متصل ولا اسم شو. ان حرف مشبه بالفعل دا هما ضمیر منصوب متصل ولا اسم شو. ان حرف مشبه بالفعل او هن ضمیر منصوب متصل ولا اسم شو. ان حرف مشبه بالفعل او دا ک ضمیر منصوب متصل ولا اسم شو. ان حرف مشبه بالفعل کما ضمیر منصوب متصل ولا اسم شو. ان حرف مشبه بالفعل کم ضمیر منصوب متصل ولا اسم شو. ان حرف مشبه بالفعل دا کی ضمیر منصوب متصل ولا اسم شو. ان حرف مشبه بالفعل کما ضمیر منصوب متصل ولا اسم شو. ان حرف مشبه بالفعل كن ضمیر منصوب متصل ولا اسم شو. ان حرف مشبه بالفعل نی ضمیر منصوب متصل ولا اسم شو. ان حرف مشبه بالفعل او نا ضمیر منصوب متصل ولا اسم شو. نو دا د حروف مشبه بالفعل سره مثالونه شو. او حروف مشبه بالفعل شپږ دي. ان دا نو دا ها هما هم ها هما هن کا کما کم کی کما کن یا نا دا د ان سره بم راضی متصلات لشي. ان سره متصلات شي کأن سره متصلات شي لیت سره متصلات شي لكن سره متصلات او لعل سره متصل لازي. نو دا د حروف مشبه بالفعل دي. ان کأن لیت لكن لعل نو دا د حروف مشبه بالفعل سره مثالونه شو. اوس وګورئ د ضمیر منصوب متصل د اسماء افعال سره مثالونه. ضمیر منصوب متصل اسماء افعال سره مثالونه. دلته موږ وی چې دا ضمیر منصوب متصل د فعل سره مرضی نو دا اول کرخه کې چې راکم مثالونه موږ لیکلي دا فعل سره ملاو دي. او دویم نمبر حروف مشبه بالفعل سره دي. نو انه انهما انهم نو دا ضمیر منصوب متصل دا دغه سره رالل حروف مشبه بالفعل سره. اوس د اسماء افعال سره د سره دا راځي. نو د اسماء د ضمیر منصوب متصل د اسماء افعال سره مثالونه. رویدا دا رویدا چې دا اسم فعل دی خو د کې انت ضمیر فاعل دی او دا ها ضمیر منصوب متصل دا د رویدا لپاره مفعول دی. رویدا فعل دی او د کې انت ضمیر فاعل دی او دا هما ضمیر منصوب دا ورله متصل دی د سره نو دا ورله مفعول دی. رویدا اسم فعل دی د کې انت ضمیر فاعل دی او هم ضمیر منصوب متصل ورله مفعول دی. رویدا اسم فعل دی د کې انت ضمیر فاعل دی او ها ضمیر منصوب متصل ورله مفعول دی. رویدا اسم فعل دی د کې انت ضمیر فاعل دی هما ضمیر منصوب متصل ورله مفعول دی. رویدا اسم فعل دی د کې انت ضمیر فاعل دی هن ضمیر منصوب متصل ولا مفعول دی. رویدا اسم فعل انت ضمیر پکې فاعل او کا ضمیر منصوب متصل ولا مفعول به دی. دغه شان رویدا کما رویدا کم رویدا کی رویدا کما رویدا کنا رویدا نی رویدا نا. نو دا کم سور رنگ باندې چې ما لیکل کړي دي سور مارکر باندې نو دا ورله مفعول دی. دا ضمیر منصوب متصل دی نو د اسم فعل سره دا متصل دی ملاو دی ور سره. ټیک شو جی. نو دا د اسم فعل سره مثالونه شو. اوس د دې ضمیر منصوب متصل ما تاسو وی چې دوه قسمونه دي. یا به ضمیر منصوب متصل وي د ضمیر منصوب دوه قسمونه دي یا به ضمیر منصوب متصل وي نو دا متصل به درې قسمه سیزونو سره وي فعلونو سره حروف مشبه بالفعل سره او اسماء افعال سره. ٹھیک شو. او دا ضمیر منصوب نو دا به دویم قسم چې منفصل دی. منفصل معنی جدا چې دا بخپل عامل سره یو ځای نه راځي. د ضمیر منصوب منفصل تعریف. ضمیر منصوب منفصل داسې ضمیر ته وایي. ضمیر منصوب منفصل داسې ضمیر ته وایي چې د خپل عامل نه جدا وي خپل عامل سره متصل نه وي د دې باره په شانته د دې نه به جدا وي بیل به وي ته او په ترکیب کې به مفعول جوړیږي او په ترکیب کې مفعول جوړیږي که د فعل نه مقدم وي یعنی که مخکې وي د فعل نه او که د فعل نه رسته وي لکه دلته کې ایاکا دا د فعل نه نعبد نه مخکې شو.
ټیک شو نو دیتا ایاکا دیتا دا مفعول جوړیږي خو دا مقدم دی د خپل فعل نه او کله د مؤخرم راځي د خپل فعل نه رستم راځي کله رستو چې راځي هغه بیا داسې راځي نعبدک نو دا کا ورله دا ضمیر منفصل دی منفصل ټیک شو جی خجی نو د دې مثالونه د ضمیر منصوب منفصل مثالونه وګورئ ایا هو د هغه خاص د هغه دا ایا دې سره د ضمایرو سره اصل لګیږي ښه ځکه دا ځان له بالکل نشي راتلی نو د سره به خامخا څه لګي نو دلته کې ورسره دا ایا لګي د ایا معنی د خاص هو د هغه ایا خاص هما د هغې دواړو ایا خاص هم د هغه یو د هغې ټولو سړو ایا خاص ها د هغه یوې ښځې ایا هما خاص د هغې دواړو ښځو ایا هن خاص د هغې ټولو ښځو ایاکه خاص ستا ایاکما خاص تاسو دواړو ایاکم خاص تاسو ټولو ایاکې خاص تا یوې مؤنثې ایاکما خاص تاسو دواړو مؤنثو ایاکن خاص تاسو ټولو مؤنثو ایایا خاص زما ایانا خاص زمونږه نو دا د ضمیر منصوب منفصل مثالونه چې دا د خپل عامل نه جدا وي دا به ګورئ دا چې خپل عامل سره وي نو یا به فعلونو سره وي لکه ضربهو ضربهما ضربهم یا به حروف مشبه بالفعل سره متصل راځي انه انهما انهن او یا به د اسماء افعال سره متصل راځي رویدهو رویدهما رویدهم بس د دریو څیزونو سره به دا متصل راځي او چې کله د ایا سره راځي که نه نو دا منفصل دي ٹھیک شو دا د کله چې دا ضمیر منصوب د ایا سره راځي نو پوه شه چې دا ایا سره کلم راځي نو دا ضمیر منصوب منفصل دی د خپل عامل نه جدا دی دا ایا عامل نه دی دا صرف د ها سره د ملاوېدو لپاره راځي چې دا وویلی شي یو ځای وویلی شي ٹھیک شو نو ایا معنی د خاص او ها ضمیر منفصل ضمیر منصوب منفصل معنی د هغه ایا هو خاص د هغه ایا هما خاص د هغې دواړو سړو ایا هم خاص د هغې ټولو سړو نو دې نه مخکې دا یو ځل په ترجمې سره ووي نو دا ضمیرونه ټول د ضمیر منصوب متصل مو شو او ضمیر منصوب منفصل مو شو ان شاء الله دې درس نه پس په بیا ضمیر مجرور به وایو نو هغه مجرور چې وي هغه منفصل او متصل هغه منفصل نه وي همیشه صرف متصل وي بیا هغه متصل دوه قسمه دي یا به د مضاف سره متصل وي او یا به د حروف جاره سره متصل وي نو دا زمونږ د ضمایرو باسو کې نن د ضمیر منصوب باسو شو نو راتلونکي درس پر اجازه غواړو هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الكلام